تمام حاضرین مجلس کے مرحومین کے لیے، سامعین مجلس، ناظرین مجلس، ذاکرین مجلس کے مرحومین کے لیے، بالخصوص بانیان مجلس کے مرحومین اور محمد والے محمد کے چاہنے والے ان تمام مرحومین کے لیے جن کا فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں، سورہ فاتحہ. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني الذي التهامي السيد الوهي والسراج المزي والكوكب الدري صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض مدينة بالقاسم محمد. وعلى عترته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين عزب اللہ والمرد سا و تحرہم تطہیرہ. اما بعد، فقط قال تبارک و تعالی فی کتاب المبین وہو اصدق الصادقین، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اليوم اکملت لکم دینکم صلوات. پاک رب العزت آپ سب کا یہاں چل کر آنا عبادت میں شمار فرمائے. مکتب حسینی تک آنے میں جتنے قدم آپ نے اٹھائے ہیں، نماز حسین میں بیٹھ کر جتنے آنسو آپ نے بہائے ہیں، پاک رب العزت انہیں معاون فرمائے کہ آپ کے گناہ صغیرہ و کبیرہ معاف فرما دے. محترم سامعین، مجمع کافی تعداد میں ہے اور درود کی آواز بہت کم ہوتی ہے، اور یہ کم اس وجہ سے ہو جاتی ہیں کہ کچھ لوگ اسے قرض سمجھ کے ادا کرتے ہیں، کچھ فرض سمجھ کے ادا کرتے ہیں، جبکہ ہر فرض سے پہلے فرض درود محمد و آل محمد ہے. نہیں نہیں، جو خاموش ہو گئے مجھے دکھ ہوگا، جو تھکے بیٹھے ان سے گفتگو ہے نہیں، جو مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں. دیکھیے، ہم پر الزام ہی یہی لگتا ہے کہ جناب شیعہ مجلس کرواتے ہیں، لوگوں کو جمع کرتے ہیں اور وہاں پہ درود پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. میں نے کہا یہ درود پڑھنا شیعت کی نشانیوں میں سے نہیں ہے. توجہ چاہوں گا، قبلہ قیامت پہ بابا سے بلند درود پڑھ دیجئے. بھئی توجہ ہے نا، دامن وقت میں گنجائش ہوتی نہیں. اگر میں تمہیدی مجلس پڑھوں تو وقت کافی چاہیے، اور ویسے بھی یہ ذکر ایسا ذکر ہے کہ زبانیں گنگ ہو جاتی ہیں، ذکر ختم ہوتا نہیں. مجمع جب تک مل کر سلوات نہیں پڑے گا میں اسی موضوع کو لے کر چلتا رہوں گا. یاد رکھے گا، یہ کہتے ہیں کہ جناب شیعہ اکٹھے ہو جاتے ہیں وہاں پر مل کر سلواتیں پڑھتے رہتے ہیں، جہاں درود محمد و آل محمد پر کوئی پڑھتا نظر آ جائے یاد رکھنا وہ شیعہ ہے، وہ شیعہ ہے، وہ شیعہ ہے. آخری آدمی تک خاموش رہ گیا تو مجھے دکھ ہوگا. میں نے انہیں مخاطب کر کر کہا یہی کہ جب آدم کے پتلے کو بنایا گیا، اس میں روح پھونکی گئی، اس کو سجدہ کروایا گیا، اور پھر اس کا نکاح
بی بی حوا سے پڑھا گیا تو اللہ نے آواز دے کر یہی پوچھا تھا، آدم تیرا نکاح تو ہو گیا، کیا حق مہر میں دینے کے لیے تیرے پاس کچھ ہے کہ نہیں؟ اس نے کہا آقا ابھی تو خالی ہاتھ ہو، کہا اچھا ایسا کر ان ہستیوں پہ درود پڑھ دے، یہی تیرا حق مہر ہوگا۔ تو میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ درود پڑھنا شیعہ ہونے کی نشانی نہیں، آدم کی حلالی اولاد ہونے کی نشانی۔ مولا سلامت رکھے، مولا پوچھے، مولا آباد رکھے آپ کو، مولا کسی کا محتاج نہ کرے۔ دونوں ہاتھ بلند کر کے یک زبان حیدری۔ نہیں ماشاءاللہ مجمع بیدار ہے۔ یاد رکھیے گا، اب جو آدم کا حلالی بیٹا ہوگا وہ درود سے منہ پھیر نہیں سکتا۔ اچھا درود کے سلسلے میں ہم شیعوں کی بات کرتے ہی نہیں، امام شافعی اہل سنت بھائیوں کے امام ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی نے محمد والے محمد کا رتبہ دیکھنا ہے تو اس پر واجب ہے کہ وہ نماز پڑھے۔ آپ خاموش ہونے لگتے ہیں، مجھے ٹاپک بدلنا نہ پڑ جائے۔ یاد رکھیے گا، اس پر واجب ہے کہ وہ نماز پڑھے، امام شافعی کہہ رہے ہیں۔ میں نے کہا امام شافعی نماز میں ایسی کون سی چیز دیکھ لی جس سے محمد والے محمد کا رتبہ اتنا بلند ہو گیا کہ ہر بے نمازی سے تجھے کہنا پڑا کہ نماز پڑھ تاکہ محمد والے محمد کا رتبہ پتا چلے؟ تو مسکرا کر کہنے لگے بس اتنا سمجھ لے، اللہ نے اپنے رسول سے فرمایا اور رسول نے امت سے فرمایا، لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ، جو جس فرقے سے بھی ہے اگر مسلمان ہے، اگر اس نے نماز پڑھی اور محمد والے محمد پر درود نہیں بھیجا، اللہ کہتا ہے کہ اس کی نماز ہی نہیں ہوئی۔ مولا آباد رکھے آپ کو، سلامت رہیے۔ یہ زبانیں کسی کے محتاج نہ ہوں، یہ خانوادہ، یہ خاندان، یہ گھرانہ کسی کا محتاج نہ ہو۔ بھائی بات اتنی تو سمجھ میں آ گئی نا، لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ، جس نے آپ پر درود نہیں پڑھا، جو اب تک خاموش رہ گیا اس کی اپنی مرضی ہے۔ اگر اگلا جملہ سمجھ میں آ جائے میرے ساتھ بولیے گا ضرور، کیونکہ آپ کے پاس جو داد ہے وہ میری امانت ہے، میرے پاس جو جملہ ہے وہ آپ کی امانت ہے۔ خیانت میں کرنے والا نہیں ہوں، مجمع پہ میری نظر ہے کہ کون میری داد اپنے پاس رکھ لیتا ہے۔ اب یاد رکھیے گا، میں نے امام شافعی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، مجھے بتا تو صحیح نماز کے اندر قیام ہے کہ نہیں؟ اس نے کہا بالکل ہے۔ میں نے کہا رکوع ہے کہ نہیں؟ اس نے کہا بالکل ہے۔ میں نے کہا سجدہ ہے کہ نہیں؟ اس نے کہا بالکل سجدہ ہے۔ میں نے کہا قیام میں الحمد ہے کہ نہیں؟ اس نے کہا بالکل ہے۔ میں نے کہا اگر الحمد پڑھے اور درود نہ پڑھے؟ اس نے کہا ہم بیکار ہو جائے گی۔ میں نے کہا قل ھو اللہ پڑھے اور درود نہ پڑھے؟ اس نے کہا قل ھو اللہ پڑھنا بیکار جائے گا۔ میں نے کہا اگر تسبیح پڑھے اور درود نہ پڑھے؟ توجہ کا طالب ہوں آخری آدمی تک، ایک ایک پر میری نظر ہے۔ میں نے کہا سبحان رب العظیم پڑھے؟ اس نے کہا اگر درود نہیں پڑھا پڑھنا بیکار جائے گا۔ میں نے کہا سبحان رب العالی پڑھے؟ اس نے کہا اگر درود نہیں پڑھا پڑھنا بیکار جائے گا۔ میں نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، میں نے کہا باتوں پہ قائم رہنا صحیح، اگر سارا قرآن پڑھ لے؟ اس نے کہا قرآن ختم کر دے، اگر درود نہیں پڑھے گا تو قرآن پڑھنا بیکار جائے گا۔ میں نے کہا پھر مجھے بتا تو صحیح، جب درود کی جگہ آیت نہیں لے سکتی تو جن پر درود ہے ان کی جگہ یہ امت کیسے لے لے گی؟ یک زبان ہو کے دونوں حق بلند کر، مولا آباد رکھے، سلامت رکھے، مولا اپنی اس ایمان میں رکھے۔ بھائی یہ بات سمجھ میں آ گئی نا؟ کسی نے پھر پوچھ لیا مولا سے کہ آقا آپ تو کہتے ہیں کہ سجدہ سب سے بڑی عبادت ہے، بڑا رکن ہے نا؟ بھائی انسان کے لیے معراج ہے عبادت کی نماز، نماز کی معراج ہے سجدہ۔
अच्छा लतीफ सा जुमला आपके हवाले करने लगा हूँ, बेदार मजमा है ये जुमला, मैं हर जगह कहता नहीं लेकिन आज देखता हूँ कि आप कबूल करते कैसे हैं। मेराज पता है किसे कहते हैं? ये मेराज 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 का जो लफ्ज है, मेराज कहते किसे हैं? इंसान का जुज जब कुल तक पहुंच जाए, कोई भी जुज कुल तक पहुंच जाए, ये कुल तक पहुंचने को मेराज कहते हैं। भाई अब याद रखिएगा, इबादत की मेराज है नमाज, नमाज की मेराज है सजदा। इंसान बना है मिट्टी से, सजदा अफजल है मिट्टी पर। जब ये मिट्टी का बना इंसान अपने कुल के करीब होता है वो मेराज कहलाती है। तो इंसानों का अभी भी समझ नहीं आई, मौलवी कहता है ये जिस्मानी नहीं ये रूहानी मेराज थी। और याद रखना मोहम्मद वाले मोहम्मद का जिस्म बना है नूर से, और जब ये नूर नूरे इलाही से बना तो ये इनका कुर्ब इनकी मेराज बन गया। भाई तवज्जो है ना, जब जूस कुल के करीब पहुंच जाता है तो ये उसकी मेराज बन जाती है। मिट्टी का बना इंसान जब उसका जूस कुल के करीब पहुंचता है तो सजदा मेराज बन जाता है। और मोहम्मद वाले मोहम्मद जो नूर इलाहिया से बने हैं, ये जब कुल के करीब होते हैं तो वो इनकी मेराज हो जाता है। तो किसी ने ये पूछा कि आप कहते हैं सजदा सबसे अफजल है, तो मौला ने मुस्कुरा कर कहा कि तुझे किसने कहा कि सजदा अफजल है? कहा का सजदा अफजल नहीं? उनका बिल्कुल नहीं, उनका कोई सबूत? कहा मुझे इतना बता, जो काम खालिक करे वो अफजल है या जो मखलूक करे वो अफजल है? मौला आबाद रखे जो इस बारीक जुमले को समझ गए, जो काम खालिक करे वो अफजल या जो काम मखलूक करे वो अफजल? कहा जो खालिक करे यकीनन अफजल है। कहा फिर तुझे समझ नहीं आती, अल्लाह ने तमाम ताकतों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो लेकिन खुद सजदा किया नहीं। तवज्जो चाहूंगा, अल्लाह ने हुक्म दिया ना कि आदम को सजदा करो लेकिन अल्लाह ने सजदा किया नहीं। लेकिन जब मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारी आई तो अल्लाह ने सजदा नहीं करवाया। अल्लाह खुद साजिद नहीं है, अल्लाह हुक्म देता सजदे का, लेकिन जब इन हस्तियों पर दरूद की बारी आई तो अल्लाह ने आवाज देकर कहा मैं भी दरूद भेजता हूँ, तुम भी दरूद भेजो। और जो हाथ खड़े हुए हैं ये इन्हें यही खड़ा रखना, और जिनकी समझ में आ जाए वो मेरे साथ बोलेंगे जरूर। अब याद रखना, जब सजदे की बारी आई अल्लाह की हैसियत हाकिम की है, रोजे की बारी आई अल्लाह की हैसियत हाकिम की है, हज की बारी आई अल्लाह की हैसियत हाकिम की है, लेकिन जब दरूद की बारी आई तो अल्लाह हाकिम नहीं आमिल बनकर सामने आ गया। मौला सलामत रहिए, मौला आबाद रखे आपको, किसी का मोहताज ना करे। भाई बात समझ में आ रही है ना? याद रखिएगा, अल्लाह ने हुक्म दिया है नमाज कायम करो, अल्लाह नमाजी नहीं। अल्लाह ने हुक्म दिया रोजा रखो, अल्लाह रोजेदार नहीं। अल्लाह ने हुक्म दिया हज अदा करो, अल्लाह हाजी नहीं। लेकिन जब दरूद की बारी आई तो अल्लाह ने कहा मैं भी दरूद भेजता हूं, तुम भी दरूद भेजो। अच्छा मजे की बात है, पढ़ो नहीं कहा। लोग अक्सर अखबार पढ़ते हैं पढ़ने के बाद भूल गए, किताब पढ़ते हैं पढ़ने के बाद भूल गए, लेकिन भेजने का ताल्लुक दो चीजों से है, दो चीजों से। भाई मैं लाहौर का रहने वाला, किबला मेहरबानी करते हैं आम की पेटियां भेजते हैं। पूछ लिया कि किबला कहाँ है, मैंने कहा लाहौर में हूं। कहा अच्छा आम की पेटियां आ रही हैं। तवज्जो चाहूंगा, भेजने का ताल्लुक है दो चीजों से, एक भेजने वाला होना चाहिए, एक कबूल करने वाला होना चाहिए।
भाई जिसकी समझ में जुमला आ जाए मेरे साथ बोलेगा जरूर, वरना अमानत में खयानत हो जाएगी, ये जुमला नहीं मेरी तकरीर जाया हो जाएगी। अब मुझे समझ नहीं आती, अगर मैं वहां पेटियां लेने के लिए ना हो तो इनका पेटियां भेजना बेकार हो जाएगा, आम गल जाएगा, ना इनके काम आएगा ना मेरे काम आएगा। मुझे मुसलमानों की समझ नहीं आती, ये रसूल थे अब चले गए, अब तो रहे नहीं, आले मोहम्मद थी अब तो रही नहीं। अल्लाह कहता है मैं भी दरूद भेजता हूँ, तुम भी भेजो, अगर कबूल करने वाला ना हो भेजना बेकार जाएगा। अल्लाह ने मोहर लगा दी कि दरूद भेजो। अल्लाह बताना ये चाहता था ओ काम अकल मुल्ला, भेजने वाला भी है कबूल करने वाला। मौला सलामत, मौला आबाद, सलामत। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद। भाई तवज्जो है ना, भाई जाहिर सी बात है भैया कि अगर भेजने वाला भेज दे और कबूल करने वाला ना हो तो भेजना बेकार जाएगा। अल्लाह ने दरूद फर्ज करके हर नमाज में ये बता दिया कि जिन पर दरूद भेज रहे हो कबूल करने वाले तुझे देख रहे हैं। बात समझ में आ गई। जब मौला ने ये कहा कि अल्लाह दरूद भेजता है वो अफजल है, सजदा मफजूल है, उसने कहा मेरी समझ में नहीं आया, ये दरूद अफजल हो गया सजदा मफजूल हो गया। का अच्छा नमाज पढ़ता है? का बाकायदगी से पढ़ता हूं। का जरा मस्जिद में जाकर मंजर तो देख, मंजर तो देख। क्या मंजर देखा कि सहाबा सजदे में है, रसूल नमाज पढ़वा रहे हैं और नमाज भी वाजिब नमाजों में से नमाज है, जिसके लिए कहा कि इक्तसार से पढ़ो ताकि पढ़ने वालों को जहमत ना हो। अभी ये मंजर देखना था कि एक शहजादा खरामा खरामा मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ और सहाबा की सफों को चीरता हुआ इस तरह रसूल की तरफ बढ़ा जिस तरह शबे मेराज रसूल आसमानों को चीरते हुए जा रहे थे। पहुंच गए रसूल सजदे में, ये आकर पुश्त पर बैठ गए। इतने में हजरत जिब्राइल आ गए, कहा बादस दरूद व सलाम अल्लाह यह फरमाता है आप सजदे में मसरूफ हैं, आपकी पुश्त पर हुसैन बैठ गए। नहीं नहीं, जो खामोश हो गए मैं जुमले बदले देता हूँ, जितनी देर खामोश रहेंगे मैं जुमले बदले दूंगा, क्योंकि जिक्र उनका है। ज़बानें खत्म हो जाएं, अल्फाज खत्म हो जाएं, जिक्र खत्म होने वाला नहीं है। अल्लाह ने जिब्राइल के जरिए पैगाम भिजवाया कि ऐ मेरे साहिब मेराज नबी, तू इबादत की मेराज में मसरूफ है, ये नमाज जो है ये दीन का रुकन है, लेकिन जो तेरी पुष्प है दीन अस्त हुसैन, वो दीन है तो हुसैन है, वो दीन हुसैन से है। तो अब बात समझ में आ गई कि अगर इमाम हुसैन पुश्ते रसूल पर बैठ जाएं तो अल्लाह कहता सजदे से सर ना उठाना। हमें तो समझ नहीं आती कि जी अजान हो रही है नमाज रोक दो, मजलिस रोक दो, जिन जमात करवानी है इसको यहीं पर रोक दो, जाकिरों को पता नहीं है यहाँ नमाज हो रही होती है, ये जिक्र को जारी रखते हैं। मैं चैलेंज करके इस मेंबर पे कहता हूँ ना मैं नमाज के खिलाफ हूँ, ना मैं रोजे के खिलाफ हूँ, ना मैं हज के खिलाफ हूँ, और मुझे बताओ तो सही तुम्हें ये नमाज रोजा हज ज़कात सिर्फ जिक्र हुसैन के मुकाबले में नजर आता है? हम किसी की नहीं सुनते, सुनते हैं तो या रसूल की सुनते हैं या अली की सुनते हैं। और मस्जिद में दिखाओ तो सही रसूल ने नमाज के लिए हुसैन को रोका या हुसैन के लिए नमाज। मौला आबाद हो तो सलामत रही। दोनों हाथ बुलंद करके यक जबान होके हैदरी भाई तवज्जो है कि नहीं? हम दुश्मन नहीं है,
جناب شیعہ تو نماز پڑھتا ہی نہیں ہے. نہیں خدا کی قسم اگر کسی کی قبول ہوتی ہے تو وہ ہم ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ علی والا جو ہے وہ نماز کے خلاف تو بول ہی نہیں سکتا. اس کی وجہ یہ ہے اگر شخصیت کا نام ہے علی تو اس کے عکس کا نام ہے نماز. مجھے بتاؤ تو صحیح, یاد رکھنا علی والوں نماز ترک نہیں کرنا. ممبر پہ کہہ دیا جاتا ہے جی علی علی کرتے جاؤ جنت میں چلے جاؤ گے, بے شک چلے جاؤ گے, ناراض ہونا ہے تو بے شک ہو جاؤ, لیکن جملہ امانت ہے. یہ ممبر کی امانت ہے, آپ کے حوالے کروں گا ضرور. علی علی کہتے ہوئے تمہیں فرشتہ روکے گا نہیں, بے شک جنت چلے جاؤ, لیکن جنت کے دروازے پہ کھڑے ہوں گے علی, وہ پوچھیں گے نہیں علی علی کرتا جو جنت میں جا رہا ہے. مجھے بس اتنا بتا جس رب کو میں علی جھکنا رہا اسے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ جس کے سامنے میں سر جھکاتا رہا اس رب کو تو نے سر جھکایا کیوں نہیں؟ اور یہ اگر پوچھیں گے تو نظریں جھک جائیں گی. تو اب یاد رکھنا علی والا وہ ہے جسے خود مولا علی کہیں کہ یہ میرا ہے. یا علی واہ واہ, مولا آباد رکھے آپ کو, سلامت رکھے. بھئی توجہ ہے نا, یا تو مولا علی کو شرمندہ کرنے کے لیے راضی ہے تو نہ پڑھو نماز. یاد رکھنا نماز ہے تو علی والوں کی. اس کی وجہ میں آپ کو سامنے بتا دیتا ہوں. بھئی سفر میں کرتا رہتا ہوں دور دراز کا, بھی سفر خالی پیٹ تو ہوتا نہیں. جو اعتراض کرتے ہیں ان کا منہ بند کرنے لگا ہوں اور شاید انہی جملوں پہ میں تمام کروں. سفر خالی پیٹ نہیں ہوتا. لاہور سے چلا میں نے فون کر دیا ساہیوال کہ بھائی کراچی تک جانا ہے کھانا تو پہنچا دو. کھانا آ گیا. کچھ آگے چلا ملتان فون کر دیا کہ جناب اتنے جوس کے ڈبے پہنچا دیے جائیں, وہ آ گئے. کچھ آگے چلا مولوی بندے کو بھوک ویسے ہی بڑی لگتی ہے, پھر کہا پھر کچھ کھانے کو پہنچا دو. اچھا یہ شاپر میں جمع کرتا رہا. اتنے میں آگئے ٹی ٹی صاحب ٹکٹ چیکر. انہوں نے کہا بھائی آپ کراچی جا رہے ہیں ٹکٹ دکھائیے. میں نے شاپر میں ہاتھ ڈالا, روز کی بوٹی نکال کے سامنے کر دی. اس نے کہا یہ کیا دکھا رہے ہیں؟ میں نے کہا بھائی کھائیے پیئے. اس نے کہا میں اس وقت ڈیوٹی پہ ہوں, ڈیوٹی پہ کھا پی نہیں سکتا. توجہ چاہوں گا. ان کا میں اب کھا پی نہیں سکتا. میں نے کہا اچھا شاید کچھ اور پسند ہو. میں نے ہاتھ ڈالا جوس کا ڈبا دے دیا. ان کا بھائی اس کو سائڈ پر رکھو مجھے ٹکٹ دکھاؤ. میں نے پھر ہاتھ ڈالا ایک بوتل نکال کے دے دی. ان کا یہ نہیں ٹکٹ دکھاؤ. اب میں پورا شاپر خالی کر دیا. انہیں کسی چیز سے مطلب نہیں ہے, انہیں مطلب ہے ٹکٹ دکھاؤ. میرے اس جملے سے یہ نہ سمجھیے گا کہ نماز سے پڑھ کر صرف جنت چلا جائے گا علی علی کیے بغیر, اور جو علی علی کرتا ہے نماز چھوڑ کر جنت چلا جائے گا. یاد رکھیے گا دور دراز کا سفر کھائے پیے بغیر نہیں ہو سکتا, اور پھر بھی کھائے پیے بغیر گزارا کر لے, ٹکٹ دکھائے بغیر نہیں ہو سکتا. ٹی ٹی گرفتار کر لے گا کہ کھانا پینا لے کر چلا تھا, تجھے ٹکٹ یاد نہیں تھی. جب یہ جنت کے دروازے پہ چلے گا یہ نمازیں دکھائے گا, یہ روزے دکھائے گا, یہ حج دکھائے گا, لیکن وہاں پر وہ کہے گا یہ جنت ہے, یہ کھانے پینے پہ نہیں, مجھے ولایت علی کا ٹکٹ دکھا. مولا آباد رکھے آپ کو, سلامت رہیے. بھائی توجہ ہے نا, جب دنیا کے ٹی ٹی کو مقصد نہیں ہے کہ آپ کے پاس کھانے پینے کا کتنا سامان ہے, تو جنت کے ٹی ٹی کو اس سے کیا مقصد کہ آپ نے کتنا بوجھ لاد رکھا ہے. ہاں اب یاد رکھیے گا ایک چیز, ذہن میں رکھیے گا,
کہ ولایت علی کے بغیر بھی عبادت نہیں ہے اور علی والا نماز نہ پڑھے تو وہ بھی قبول نہیں ہے. ہاں نماز پڑھی, کھڑے ہو کے مصلی پہ اللہ اکبر نیت کر لی, ذہن میں آ گیا تو نماز پڑھ رہا ہے, جس کے تو نے پیسے دینے وہ تو بغل میں کھڑا ہے. ہاں اس کی وجہ یہ ہے کہ ادھار تو قبر میں اترنے کے بعد بھی معاف نہیں ہے. پھر نماز کے لیے کھڑا ہوا, اس نے کہا یار دفتر بھی جانا ہے, فلانے سے بھی ملنا ہے, فائل پہ سائن کرنے, تو اس سے پیسے کتنے لینے ہیں. یہ نماز پڑھ رہا ہے, نماز پڑھتے پڑھتے چار دوست آ کر بیٹھ گئے, جو دو رکعت پڑھنی تھی وہ دس رکعت پڑھ دی تاکہ یہ اس کو نمازی سمجھے. نمازوں کی حالت ہے یہ, اور یہ آج کے دور کی بات نہیں کر رہا. بار ایک جملہ آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں, جاؤ رسول کے دور کے صحابیوں کی نماز بھی دیکھ لو. میں سب کو شامل نہیں کر رہا, صحابی کہہ اس لیے رہا ہوں کہ صحابیت معیار یہ آ گیا کہ جس نے رسول کو دیکھا وہی صحابی ہے, لیکن اللہ کہتا ہے جس نے رسول کو سمجھا وہی صحابی ہے. نمازیں وہاں بھی پڑھی گئی, نو مسلم تھے نا, نماز بھی پڑھتے تھے, جوئے بھی مارتے تھے. اب کیا کریں, تاریخی حقیقت ہے, جو خیال کہیں نہیں آتا نماز میں آتا ہے. یہ پڑھتے پڑھتے مر گیا, علی کا ماننے والا تھا, جب پیدا ہوا ماں کی گود میں آیا, ناد علی کہہ کر دودھ پلایا گیا, یہ گھٹنیوں چلنے لگا, ٹھوکر لگی, ماں نے کہا یا علی مدد, یہ بڑا ہوا تھوڑی سی لگزش کھانے لگی جوانی تو یا علی مدد کہہ کر سنبھل گیا, یہ بڑھاپے میں بیمار ہوا زبان سے نکلا یا علی مدد, موت کا فرشتہ لینے آیا زبان سے نکلا یا علی مدد, قبر میں پہنچا اس نے فرشتوں سے کہا یا علی مدد, وہاں حساب کتاب ہوا, کہا 5 لاکھ نیکیاں ہیں 10 لاکھ گناہ ہیں, لے جاؤ جہنم میں ڈال دو. فرشتے گھسیٹ کر چلنے لگے, اب میں دیکھ یہ رہا ہوں کہ کون خاموش رہتا ہے, اسے گھسیٹ کر چلنے لگے, زبان پر بچپن سے تھا نا یا علی مدد, جیسے ہی وہاں پر اسے نظر آیا عذاب زبان سے نکلا یا علی مدد. مولا آباد رکھے, قبر سے لے کر پل صراط تک ہمارے حامی ہیں سونا محمد مصطفیٰ علی مرتضیٰ. بسم اللہ, ازل سے بھائی توجہ ہے نا. اب نہ جانے میں کہاں تھا, توجہ ہے. اچھا اب یہ جو پہنچا یہاں تک کہ فرشتے لے کر جا رہے ہیں اور اس کے گناہ زیادہ ہیں ثواب کم ہے, بچپن سے ذہن میں تھا یا علی مدد, جیسے گھسیٹنے لگے نا, میں اپنی مثال دے دیتا ہوں, مجھے لے کر جا رہے ہیں تو زبان سے نکل گیا یا علی مدد, یا زبان سے نکلا تھا کہ علی آ گئے. اور یاد رکھیے گا, ہم کہنے میں مجبور ہو سکتے ہیں, علی شفاعت میں مجبور نہیں ہے. ہمارے کہنے میں دیر ہو سکتی ہے لیکن حلالی خون تھا نا, زبان سے نکل گیا علی آ گئے. کہاں کہاں لے کر جا رہے ہو, کہا آقا گناہ زیادہ ہے ثواب کم ہے, یہ وعدہ کرتا تھا مجلس میں پہنچتا نہیں تھا. کہا اچھا میرا نام لینے والا تھا کہ نہیں. نہیں نہیں, جو خاموش ہو گیا مجھے دکھ ہوگا, رب ٹوٹ چکا ہے لیکن پھر سے مل جائیے گا, تھکاوٹ آپ کے قریب آ نہیں سکتی, علی والے ہیں, علی کا نام لینے سے تھکاوٹ انشاءاللہ دور ہو جائے گی. فرشتوں نے کہا آقا جس طرح آپ کا حکم, کہا میرا ماننے والا تھا کہ نہیں, کہا آپ کا ماننے والا تھا, میری مجالس پڑھتا تھا کہ نہیں, کہا پڑھتا تھا, کہا مرنے کے بعد مجھے پکارا کہ نہیں, کہا بالکل پکارا ہے, کہا آقا پھر بھی دیکھیے تو صحیح, گناہ زیادہ ہے ثواب کم ہے, اتنا کہنا تھا. علی نے مسکرا کر کہا کوئی بات نہیں, میرے حصے میں سے دے دو, میرے حصے میں سے دے دو, میرے حصے میں سے دے دو, ثواب بڑھ جائیں گے, گناہ کم ہو جائیں گے. اب فرشتوں کی جرات نہیں ہے کہ علی سے پوچھے کس حصے میں سے, چاہے شب ہجرت میں سے دے دو, چاہے سربت خندق میں.
مجھے سمجھ نہیں آتی کہ دشمنی بھی انہی سے, طواف بھی انہی کے گھر کا, حج پر کرنے کیا جا رہے ہیں؟ ہاتھ جوڑ کر, پہلے دوسروں سے کہنا پڑتا تھا, اب اپنوں سے بھی کہنا پڑتا ہے. پھر مجھے بتاؤ, ماتم ہم کرتے ہیں, خون ہمارا نکلتا ہے, سینہ ہم پیٹتے ہیں, تکلیف دوسروں کو ہو جاتی ہے. جی خون عطیہ کر دو, کسی غریب کے کام آ جائے گا. مہر تم لگا دو کہ دشمن علی کے کام نہیں آئے گا. سارا سال کیوں نہیں یاد آتا؟ سارا سال کیوں نہیں یاد آتا؟ آؤ پھر مل کر عہد کرو کہ یہ وہاں پر جا کر جو بکرے ذبح ہوتے ہیں وہ پھینک دیے جاتے ہیں, گوشت ضائع ہو جاتا ہے. عہد کرو کہ آئندہ ذبح نہیں کرو گے, غریبوں میں تقسیم کر دو گے. کہا نہیں جناب, یہ تو سنت ابراہیمی ہے. سنت ابراہیمی یاد ہے, سنت محمدی بھول گئے. کس کی یاد مناتے ہو؟ جناب اسماعیل کی. یہاں بھی باپ بیٹا تھے. آؤ تمہیں کہانی سناتا ہوں ایک اور باپ بیٹے کی. یہاں پہ جناب ابراہیم جناب اسماعیل کو لے کر چلے ضرور, لیکن پہلے پوچھا, بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے کہ تمہیں ذبح کرنے جا رہا ہوں. کہا بابا آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. لیکن جب آقا حسین نے پوچھا نا کہ علی اکبر تیرے سینے میں برچھی لگے گی, کہا بابا آپ مجھے شکر کرنے والوں میں پائیں گے. جس موت کو جناب اسماعیل صبر کیا جاتا ہے مصیبت پر, جو چیز جناب اسماعیل کے لیے مصیبت بنی ہوئی تھی جناب علی اکبر اسے نعمت سمجھ کے قبول کر رہے تھے. کہہ دیا باپ بیٹا چل پڑے کربلا کی طرف. یہاں پر بھی چلے تھے, وہاں پر بھی گئے, لیکن چلنے کا انداز اور تھا. چلتے چلتے جیسے ہی جناب امام حسین کی آنکھ بند ہوئی نا, تو ایک دم زبان سے نکلا انا للہ وانا الیہ راجعون. جناب علی اکبر نے قدموں پہ ہاتھ رکھا, کہا بابا اس وقت اس آیت کی تلاوت کیوں کی؟ یہ تو مصیبت کے وقت کہی جاتی ہے. کہا بیٹا میں نے ایک آدمی کو ندا دیتے سنا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو موت کی طرف جا رہے ہیں اور موت ان کی طرف بڑھ رہی ہے. خدا کی قسم جملے میں اس سے بڑی معراج نہیں ہے. آقا حسین کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے جوان بیٹا پوچھتا ہے, کیا بابا ہم حق پر نہیں ہیں؟ ہم حق پر نہیں ہیں؟ کا بیٹا ہم سے زیادہ حق پر اور کون ہوگا؟ تو قدموں پہ ہاتھ رکھ کے بیٹا کہتا ہے, بابا اگر ہم حق پر ہیں تو پھر اس سے موت سے ڈرنا کیسا, چاہے ہم موت پر جا پڑے یا موت ہم پر آ پڑے. میں تمام کروں, ساتھ کو پانی بند ہو گیا. آ گیا دسویں کا دن, آقا نے آواز دی, علی اکبر بیٹا آخری دن ہے, ذرا اذان تو دے. جو عید مناؤ گے جملہ یاد رکھنا, یہ دس کا دن ہوگا نا, ٹھیک ایک مہینے بعد وہ بھی دسویں کا دن ہوگا. کہ جس دن امام حسین بیٹے سے کہہ رہے ہیں, کڑیل جوان سے کہہ رہے ہیں, ہم شکل پیمبر سے کہہ رہے ہیں, بیٹا اذان تو دے. کہا اچھا بابا. اذان دینے شروع کی, بس اتنا کہا اللہ اکبر. علی اکبر کی اذان تھی, اتنا کہنا تھا. وہاں جنگ کے تبل بجنا شروع ہوئے, وہاں جنگ کے نکارے بجنا شروع ہوئے, یا سیدزادیوں کا خیموں میں کوہرام برپا ہوا. کسی نے آواز دی واہ حسینا, کسی نے کہا واہ علی اکبر. جو قرآن پڑھے جا رہے تھے وہ سروں پر کھل کے رکھے گئے. اتنے میں بی بی فضا آ گئی, کہا آقا حسین
جناب علی اکبر سے کہیے اذان اونچی آواز میں دے، رونا نہ رونا تیرا مقدر ہے، دکھ کی کہانی میں تجھے سنانے لگا ہوں، دل میرا جڑ گیا، رونا نہ رونا تیرا مقدر ہے، جس آنکھ پہ آنسو کی مہر لگی ہے اسی آنکھ سے آنسو نکلنا ہے۔ کہا علی اکبر بیٹا ذرا اذان اونچی آواز میں دے۔ کہا کیوں بابا؟ کہا خیموں میں میری بہنیں تیری اذان کی آواز سننا چاہتی ہیں۔ اتنا سننا تھا علی اکبر کے جسم میں راشا تاری ہوا، یہ روتے روتے زمین پر بیٹھے، خاک کربلا اٹھائی اپنے سر پہ ڈال کر وہ غربتا کا ماتم کیا۔ کہا بیٹا روتا کیوں ہے؟ ابھی تو عباس بھی ہے، ابھی حسین بھی ہے، ابھی قاسم بھی تقسیم نہیں ہوا، یہ وہ غربتا کا ماتم کیسا؟ کہا بابا ذرا دیکھ تو صحیح، مجھ علی اکبر کی آسان کی آواز تیری بہنیں سننا چاہتی ہیں۔ ہائے میری بہن، میں آسان دیتا ہوں، میری آواز مدینہ پہنچا، وہ میری آواز کو تڑپ رہی ہوگی، یا آسان بلند ہوئی، وہ بیمار نے یہ آسان سنی تڑپ کے اٹھی۔ کہا اماں مجھے اکبر لینے آ گیا، اماں اس نے وعدہ نبھا دیا۔ یہ جو تڑپ کے اٹھی وہ آسان کی آواز ختم ہوئی، سارا دن لاشے اٹھا اٹھا تک گئے، یا اجازت چاہی۔ علی اکبر نے ہاتھ جوڑے، بابا اب تو مرنے کی اجازت دے دے، اب تو مرنے کی اجازت دے دے۔ کہا اچھا علی اکبر، اگر جانا چاہتا ہے نا جا، پہلے اپنی ماں سے مل، جس نے 18 سال تک پالا اس پھوپھی سے مل، ان سے اجازت لے، مجھے کیا اعتراض ہے۔ خدا کی قسم یہ حوصلے سے ذرا سننا صحیح، جیسے ہی جناب علی اکبر اپنی ماں کے پاس آئے نا، تو اللہ نے جنت میں آواز دے کر کہا، اسماعیل کی ماں حاجرہ تو نے صرف گلے پہ نشان دیکھا تھا، رو رو کے مر گئی تھی، آ کربلا کی ماں کو بھی دیکھ، کیا منظر دیکھا۔ علی اکبر دائیں سے آتے ہیں، ماں بائیں منہ پھیر لیتی ہے، وہ بائیں سے آتے ہیں، ماں دائیں منہ پھیر لیتی ہے۔ کہا اماں مجھ سے ناراض ہے کیا؟ کہا میں ناراض نہیں ہوں، لیکن میں یہ کیا دیکھ رہی ہوں کہ ماں قاسم کی تھی وہ بھی قیامت کے دن فخر کرے گی، اور ماں محمد کی ماں وہ بھی قیامت کے دن فخر کرے گی۔ تو ابھی تک زندہ پھر رہا ہے، میں نے 2 رکعت نماز مانی ہے، تیری شادی کی نہیں، تیرے نکاح کی نہیں، تیری طلانی عمر کی نہیں، 2 رکعت نماز شکرانہ پڑھوں گی، جب اکبر تیرا لاشا خیمے میں آئے، جب تیرا لاشا آئے گا۔ کہا اماں میں تو اجازت لینے آیا ہوں۔ کہا پھر مجھ سے اجازت نہ مانگ، جس نے 18 سال تک پالا ہے اس ماں سے اجازت مانگ۔ جیسے ہی باپ بیٹا چلے ہیں نا، تو بیوی نے آتے دیکھا، ٹھنڈی سانس لے کر ایک جملہ کہا، کہا بھیا کیا آنو محمد کا صدقہ دے کر علی اکبر سے موت کی بلا ٹل نہیں سکتی، ٹل نہیں سکتی۔ جب یہ جملہ سنا نا، تو قدموں پہ ہاتھ رکھ کے جناب علی اکبر کہتے ہیں، کہا اماں مجھے صرف اتنا بتا کہ تو افضل ہے یا دادی فاطمہ؟ کہا کجا دادی فاطمہ، کجا میں تو ان کے قدموں کی خاک ہوں۔ کہا بس یہ حسین ہے دادی فاطمہ کا بیٹا، میں علی اکبر ہوں تیرا بیٹا، آج اپنے بیٹے کو دادی کے بیٹے پہ صدقہ کر دے، آج صدقہ کر دے، میں تمام کروں۔ یہاں اجازت ملی، وہاں سوار کرا کر حسین جیسا صابر بھی کھڑا نہ رہ سکا، زمین پر بیٹھ گیا۔ یہاں علی اکبر کا گھوڑا چلا، وہاں پیچھے قدم بے ساختہ اٹھے، جب آقا نے دیکھا نا، آقا حسین پیچھے بے اختیار آ رہے ہیں، رک گئے، اتر کے کہتے ہیں آقا آپ نے تو مجھے بھیج دیا تھا، یہ پھر پیچھے پیچھے کیوں آ رہے ہیں؟ صاحب اولاد کے لیے جملہ میں ان کے حوالے کروں، ٹھنڈی سانس لے کر حسین نے داڑھی بھی چومی اور ہاتھ رکھ کے کہتا ہے، علی اکبر بیٹا تجھے کیا پتا جوان اولاد کو موت کی طرف بھیجنا کیسا ہوتا ہے؟ علی اکبر تیرا جو کوئی اکبر نہیں ہے، تجھے کیا پتا؟ بس اتنا سمجھ لو، یہاں علی اکبر بڑے، وہاں تیر بڑے، تلواریں بڑی، اور واحد شہید ہے جب کسی نے پیچھے سے نیزہ مارا نا اور سینے سے بچی نکلی، تو ہر شہید نے گرتے ہوئے پکار کر کہا، آقا میری مدد کو آئیے، چچا میری مدد کو آئیے۔ واحد شہید ہے جس نے آواز دے کر کہا، بابا میدان میں